السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ شب بارات کا روزہ جو لوگ نہ رکھ سکے ہوں ان کو کتنا گناہ ہوگا، اور اب ان کو کیا کرنا چاہیے؟ جو لوگ شب بارات کا روزہ نہ رکھ پائے ہوں یا جان بوجھ کر انہوں نے نہ رکھا ہو، تو اللہ کی جانب سے ان کے اوپر کتنا سخت ترین عذاب نازل ہوگا، یا اب ان کو اس عذاب سے بچنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کی خدمت میں یہی بیان کرنے والے ہیں۔ یہ بات آپ یاد رکھیں کہ شب بارات کا روزہ یہ نفلی روزہ ہے۔ نفل کام کی مثال ایسی ہے کہ جیسے بلڈنگ پر رنگ اور روغن کرنا، پینٹ کرنا، دیوار پر پینٹ کرنے سے اگر اچھا والا پینٹ کریں گے، نہیں کریں گے تو کالی رہے گی، کریں گے تو پھر کون سا کریں گے اس کے اعتبار سے دیوار کے اوپر چمک پیدا ہوگی۔ اگر میڈیم کلاس کا کریں گے تو نارمل، اور اگر اعلیٰ کوالٹی والا کریں گے تو دیوار میں اور زیادہ چمک پیدا ہوگی۔ ایسے ہی مثال ہے شریعت مطہرہ میں نفلوں کی، نفلی کام کی، مستحب کام کی۔ اور نفلی کام کے بارے میں، نفلی روزوں کے بارے میں، نفل نماز کے بارے میں حکم یہ ہے کہ جو بندہ کرے گا تو اس کا ایمان منور ہوگا، اس کے ایمان کو تقویت ملے گی، اور اس نیکی کے کرنے کا اس کو ثواب ملے گا، اور جو بندہ نہیں کرے گا تو اس سے کوئی باز پرس نہیں کی جائے گی، اس سے معلوم نہیں کیا جائے گا کہ تم نے یہ نفلی اور مستحب کام کیوں نہیں کیا۔ شب برات کا روزہ بھی ایسا ہی ہے کہ یہ نفلی ہے، جس نے رکھ لیا تو بہت اچھا کیا، اس پر اللہ کی جانب سے اس کو اجر اور ثواب ملے گا، اور جس نے نہیں رکھا تو اس پر اللہ کی جانب سے اس کی پکڑ اور باز پرس نہیں ہوگی، اس سے معلوم نہیں کیا جائے گا کہ تم نے شب برات کا روزہ کیوں نہیں رکھا تھا، اور تم نے نہیں رکھا تھا اس لیے اب تمہیں ہم عذاب دیں گے یا جہنم میں ڈالیں گے، یا اللہ ناراض ہوگا، اللہ کا غضب تم پر نازل ہوگا۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے شب برات کے روزے کے بارے میں، اس لیے کہ نفلی کام ہے۔ نفلی کام کے نہ کرنے پر یا چھوڑ دینے پر کوئی باز پرس نہیں ہے، اور جب اللہ کچھ نہیں کہہ رہا ہے نفلی کام کے نہ کرنے پر، تو بندوں کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ کسی ایسے بندے کو ٹارچر کریں جس نے شب برات کا روزہ نہ رکھا ہو۔ یار تم نے روزہ نہیں رکھا، تم روزے سے نہ ہو، ایسا کہا جاتا ہے ہی نہیں، ایسا کہنے کا ہمیں کوئی حق نہیں پہنچتا ہے۔ نفلی کام ہے یہ، آپ نے رکھا ہے تو بہت مبارک ہو، بہت بہترین، اچھا کام کیا ہے آپ نے، لیکن جس نے نہیں رکھا ہے آپ اس کو ٹارچر نہیں کر سکتے، اس کی تحقیر اور تذلیل نہیں کر سکتے، اس کو نیچا دکھانے کی آپ کو اجازت نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ تان اور تشنی کرتے ہیں نفلی کام کے نہ کرنے والوں پر، تو ہمیں تان اور تشنی کا بالکل کوئی حق نہیں ہے۔ جہاں تک بات ہے کہ جن لوگوں نے نہیں رکھا اب وہ کیا کریں، بھائی نہیں رکھا تو اس کی تو کوئی قضا تو ہے نہیں کہ آپ اس کی قضا کریں، یہ نفلی روزہ تھا، نفل کی کوئی قضا ہوتی ہی نہیں ہے۔ آپ نے نہیں رکھا اور آپ کو احساس ہو رہا ہے کہ یار رکھ لیتا تو میں اچھا ہوتا، تو ابھی شعبان کے اور دن پڑے ہیں، شعبان کا کوئی اور روزہ رکھ لیجئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم شعبان میں دوسرے مہینوں کے مقابلے میں سب سے زیادہ روزے رکھا کرتے تھے، اس لیے آپ کوئی اور دن روزہ رکھ لیں، دو دن رکھ لیں، عید رمضان سے پہلے پہلے چھ دن رکھ لیں، اپنی سہولت کے اعتبار سے کسی دن اور روزہ رکھ لیں، لیکن اس روزے کی قضا کی نیت سے نہیں، نفلی روزے کی حیثیت سے۔ اور اس روزے کے نہ رکھنے کا نہ رکھنے والوں پر کوئی گناہ نہیں ہے، اور جس نے رکھ لیا ہے اللہ کی جانب سے ان کو بہترین اور عظیم الشان ثواب سے نوازا جائے گا۔ اس لیے اللہ کے دین میں جو چیز جس درجے کی ہے اس کو اسی درجے میں رکھنا چاہیے، جو نفلی درجے کی ہے اس کو نفل سمجھنا چاہیے، جو فرض ہے اس کو فرض سمجھنا چاہیے۔ یہ روزے فرض نہیں ہیں کہ جیسے فرض روزہ چھوٹنے سے قضا ہوتی ہے، یہ نفل ہیں، رکھ لے کوئی ٹھیک ہے اور نہ رکھے تب بھی کوئی حرج نہیں ہے۔
اللہ ہم سب کو سمجھ نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.